अस्सलाम वालेकुम। तारीख में सफर करते हुए अब हम 13वीं सदी ईस्वी में दाखिल हो चुके हैं। मुसलमान मिल्लत की तारीख में इससे ज्यादा तकलीफदेह वक्त इससे पहले कभी नहीं आया था। यह वो सदी थी कि जिसमें तकरीबन तमाम मुसलमान मिल्लत तबाही के दहाने पर पहुंच चुकी थी और यह तक मुमकिन था कि नाउजुबिल्लाह शायद इस दीन का नाम और निशान भी मिटा दिया जाता। जितने मुसलमान इस एक सदी में शहीद किए गए, इससे पहले आने वाले तमाम दौर में या इसके बाद आने वाली कई सदियों में इतने मुसलमानों का खून नहीं बहाया गया। मुसलमान इस मौके पर इस हद तक अपनी तबाही के नजदीक पहुंच चुके थे कि अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से कोई बराह रास्त मदद शामिल हाल न होती तो आज उम्मत मुस्लिमा का नाम और निशान मिटा दिया जाता। पिछले तकरीबन 125 साल से मुसलमान सलीबी फौजों का मुकाबला करते चले आ रहे थे। पूरे मगरिब की इज्तिमाई ताकत, उनकी फौजी, सियासी और माशी ताकत मिलकर भी मुसलमानों को इतना नुकसान नहीं पहुंचा रही थी कि उम्मत मुस्लिमा का वजूद खतरे में पड़ जाता। बड़े बड़े जलीलुल कद्र सुल्तान इमादुद्दीन जंगी, नूरुद्दीन जंगी, सलाहुद्दीन अयूबी, ये मुसलमानों की सफों की हिफाजत करने के लिए सलीबियों की यलगार के सामने मौजूद रहते थे। सलीबी तमाम तरकुवत के बावजूद शाम और फलस्तीन से आगे ना बढ़ सके और बाकी तमाम मुस्लिम उम्मत के जो एक तरफ मावरा और नहर और सेंट्रल एशिया तक फैली हुई थी और दूसरी तरफ उसकी सरहदें यमन तक थी और पूरा अफ्रीका मुसलमानों के पास था, उस तमाम हालात में भी सलीबी जंगें मुसलमानों को इतना नुकसान नहीं पहुंचा सकती जितना आइंदा आने वाले वक्त में पहुंचा। देखें, उस वक्त जो बड़ी बड़ी एम्पायर या सुपर पावर्स आपस में मुतसादिम थी, उसमें एक तरफ तो वेस्टर्न यूरोप था जो कि इस्लामी तहजीब के साथ टकरा रहा था और मशरिक में चीन की सल्तनत थी। और जैसे हम ये जिक्र कर चुके हैं कि जब से इस्लाम का उरूज हुआ है, इस्लाम की सरहदें इन दो बड़ी बड़ी सिविलाइजेशंस की सरहद पर जाकर रुक गई थी। लेकिन इस जियोपॉलिटिक्स में एक नई वाइल्ड फोर्स का इजाफा होने वाला था, एक ऐसा एलिमेंट जिसको ना दुनिया ने इससे पहले देखा था, न किसी को यह अंदाजा था कि यह तूफान जो उठेगा यह दुनिया के साथ क्या हशर बर्पा करेगा। 1206 ईस्वी में चीन के करीब मंगोलिया के इलाके में एक खान तख्त पे बैठता है जिसका नाम चंगेज खान था। उस वक्त की दुनिया की तमाम तहजीबें, चीनी तहजीब, मुसलमान या मगरिब, कोई भी उस खतरे का अंदाजा नहीं कर सकता था जो मंगोलिया से उठ रहा था। चंद ही सालों में मंगोलिया के सब्जाजारों से निकलकर लाखों की तादाद में टड्डी दल लश्कर ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया और जो कयामत बर्पा की वो उससे पहले दुनिया ने कभी नहीं देखी थी। पूरी चीनी तहजीब तबाह हुई, तमाम इस्लामी तहजीब तबाह हुई और मगरबी तहजीब तबाही के। मंगोलों की आमद इतनी अनएक्सपेक्टेड थी कि दुनिया की 3 बड़ी बड़ी तहजीबें इनका मुकाबला नहीं कर सकती थी और तीनों को इनके आगे घुटने टेकने पड़े। इस खतरनाक तरीन सूरत हाल में अल्लाह ताला ने किस तरह मुसलमानों की मदद की और मुसलमान तहजीब किस तरह दोबारा अपने पांव पर खड़ी हो सकी और क्या मज़ाहमत थी जो मुसलमानों के सफों में पैदा हुई, वो एक हैरतअंगेज दास्तान है। आइए इस वक्त एक तायराना निगाह डालते हैं उस वक्त की मुसलमान दुनिया पर। खिलाफत अब्बासिया बगदाद में मरकज बनाकर बैठी तो थी, लेकिन वो इस कदर कमजोर थी कि इसका कोई इख्तियार और इख्तिदार बाकी मुसलमान सल्तनत के हिस्सों पर नहीं। तमाम मुसलमान दुनिया छोटे तकसीम हो चुकी थी। वो तमाम बड़े बड़े नाम और सुल्तान, वो शहसवार जो उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत करते चले आ रहे थे, नूरुद्दीन जंगी, सलाहुद्दीन अयूबी, मलिक शाह सल्जूक, ये बड़े बड़े नाम, ये बुजुर्ग गुजर के जा चुके थे। उनकी औलादें इस काबिल नहीं थी कि अपने बुजुर्गों का बोझ उठा सकती। आपस में मुतफर्रिक बटे हुए बाहम दस्तो गिरेबान, सल्जूकियों की अलग रियासत थी, जंगियों की अलग हुकूमत थी। अयूबी डायनेस्टी अपनी जगह पर अपने आप को संभालने की कोशिश कर रही थी। मिस्र में ममलूक जोर पकड़ रहे थे और खुरासान के इलाकों में ख्वारजम शाह की हुकूमत कायम हो रही थी। इस तमाम तवाइफुल मलूकी के दौर में अफगानिस्तान से शहाबुद्दीन गौरी निकलते हैं और हिंदुस्तान की तरफ हमला करते हैं और दिल्ली की सल्तनत कायम की जाती है। इस वाक़े को हम पहले बात कर चुके हैं। इस कैफियत में मुसलमान उलमा, दानिश्वर और तहजीब भी इस कदर जवाल पजीर हो चुकी थी कि मुसलमानों में कोई इल्मी और इंटेलेक्चुअल काम नहीं हो रहा था।
اس بات پر علماء بحث میں لگے ہوتے تھے کہ اگر سور بکری بن کر آ جائے تو اس کا گوشت کھایا جا سکتا ہے یا نہیں. اس لیول کے اختلافات, اس لیول کے علمی مسائل بغداد جیسے شہر میں ڈسکس کیے جاتے تھے, اور تمام وہ تہذیبی اور ثقافتی مرکز جو کئی سو سال سے دنیا کی قیادت کر رہا تھا, اخلاقی, مورلی اور اکنامکلی اس قدر زوال میں جا چکا تھا کہ اب مسلمانوں کو ایک قہر الہی ہی کی ضرورت تھی. مسلمانوں کی زبوحالی کے دور میں منگولیا سے چنگیز خان کی آندھی نکلتی ہے اور تقریباً 20 لاکھ منگول منگولیا سے نکل کر پوری دنیا میں پھیل جاتے ہیں. تاریخ نے اور دنیا کی تمام بڑی بڑی تہذیبوں نے اس سے پہلے منگولوں کا نام بھی نہیں سنا ہوتا, اور جب یہ سرخ آندھی منگولیا سے نکل کر لاکھوں کے ٹڈی دل لشکر کے ساتھ پوری دنیا پر ٹوٹ پڑتی ہے اور آگ و خون کا سیلاب بہانا شروع کرتی ہے, تو بڑی بڑی تہذیبیں خطرے میں پڑ جاتی ہیں, کروڑوں انسانوں کا خون بہایا جاتا ہے, اور کئی سو سال کا تاریخی ورثہ جو امت مسلمہ نے خون پسینے کی کمائی سے جمع کیا تھا جلا کے راکھ کر دیا جاتا ہے. آئیے اب ذرا منگولوں پر بھی بات کر لیں. 1206 میں چنگیز خان نے منگولوں کی جو سلطنت منگولیا میں قائم کی, اس کے 70 سال کے عرصے میں دنیا کے ہر کونے تک منگول حکمران اپنی حکومت قائم کر چکے تھے. انسانی تاریخ نے اس سے بڑی سلطنت نہیں دیکھی, نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد. چنگیز خان اور اس کی اولادوں نے اس وقت کی تمام دنیا کا تقریباً 90% حصہ فتح کر لیا تھا. اس کی اولادوں میں سے ایک چین کی طرف گیا اور پورے چین پر قبضہ کر لیا. یاد رکھیے گا, یہ چین کی وہ سلطنت ہے جو کئی ہزار سال سے آزاد چلی آ رہی تھی, اور قتیبہ بن مسلم اوائل اسلام میں چین کی سرحد پر پہنچ کر رک گئے تھے اور چین کو فتح نہیں کیا جا سکا تھا. یہ چین اب چنگیز خان کی فوجوں نے اپنی سلطنت میں شامل کیا. دوسری طرف چنگیز خان کی فوجوں میں سے ایک دستہ سینٹرل ایشیا میں سے گزرتا ہوا روس کی طرف چلا گیا اور روس اور سائبیریا تک کے علاقے فتح کر لیے, اور پھر مشرقی یورپ سے ہوتا ہوا بلغاریہ کراس کرتا ہوا ویانا آسٹریا تک جا پہنچا. تیسرا کالم اس کا سینٹرل ایشیا سے ماورا نہر کراس کر کے خراسان میں داخل ہوتا ہے اور پوری مسلم دنیا کو تاراج کرتا ہوا بغداد کو سیک کر کے بیت المقدس شریف کے قریب پہنچ کر میڈیٹرینین کے ساحل پر جا پہنچتا ہے. آپ اندازہ کیجئے, تمام مسلم دنیا روندی چلی گئی ان کے قدموں تلے. ان کی تلواریں جہاں سے گزری تمام انسانیت قتل کر دی گئی. یہ اس قدر غیر معمولی لوگ تھے کہ اس جیسی فوج دنیا نے اس سے پہلے کبھی دیکھی نہیں تھی. سخت جنگجو, پیشہ ور قاتل, شکاری, اور اس قدر جفاکش کہ ایک ایک دن میں 100 میل گھوڑے کی پشت پر سفر کرتے تھے. ایک ایک تاتاری اپنے ساتھ 10 گھوڑے رکھتا, اور جب ایک گھوڑا تھک جاتا تو دوران سفر ہی دوسرے گھوڑے پر سوار ہو جاتا, اور جب بھوک لگتی تو اپنی خنجر سے گھوڑے کی پشت میں سوراخ کر کے اس کا خون چوس لیتا. دنیا نے اس سے پہلے ایسی فوج کبھی نہیں کہ جنگی قوانین ان منگولوں کی جنگی اسٹریٹجی کے آگے فیل ہو جایا کرتے تھے. غیر معمولی ذہین, غیر معمولی دلیر اور دہشت گردی کی حد تک ظلم و ستم اور سیوج. انسانیت کی تاریخ میں اپنی مفتوح قوموں کی کھوپڑیوں کے مینار بنانے کا رواج چنگیز خان کی منگول فوجوں نے شروع کیا. جنگ کے کوئی سکروپلز, کوئی لا, کوئی قوانین نہیں تھے. جہاں دھوکہ دیا جا سکتا ہے وہاں دھوکہ دیا جائے, عہد شکنی کی ضرورت ہے وہاں عہد شکنی کی جائے, جہاں براہ راست تصادم کرنا ہے اس کی بھی اجازت ہے. معاہدات کر کے توڑنا کوئی معنی نہیں رکھتا, اور مفتوح علاقوں کو تباہ و برباد کر کے جلانا, آگ لگانا, انسانوں, عورتوں, بچوں, بوڑھوں اور بے گناہوں کی بے حرمتی کر کے قتل و غارت کرنا, کسی قسم کا کوئی قانون, کوئی رکاوٹ ان کے سامنے مزاحم نہیں تھی. ایک ایسی وحشی قوم جو سورج, چاند, ستاروں کی پوجا کرتی تھی, اس کے نزدیک دنیا کے تمام مذاہب اور ادیان بے معنی تھے. دنیا کی تمام تہذیب اور ثقافت حیثیت نہیں رکھتی تھی. انسانیت کی تمام تہذیب و تمدن, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, فلسفہ اور علوم ان کے نزدیک اس قابل تھے کہ ان کو جلا دیا جائے. انسانیت کو اس وحشی قوم نے سوائے تباہی اور بربادی کے کچھ بھی نہیں دیا. اسلامی تہذیب کے بڑے بڑے مرکز سمرقند, بخارا, نیشاپور, مرو, بلخ, خراسان, بغداد ان کی تلواروں تلے رون دیے گئے. بغداد کی عباسی خلافت کی تباہی کی تاریخ اتنی دردناک ہے اور اس قدر ہولناک واقعات اس میں پیش آئے
اور اس تباہی کی وجہ سے آج تک آنے والی دنیا میں انسانیت کی تاریخ ہی تبدیل ہو کے رہ گئی۔ منگول یا سمرقند اور بخارا کی تباہی کے لیے بڑھے تو اس علاقے پہ جو حکومت مسلمانوں کی قائم تھی وہ خوارزم شاہ کی تھی، مگر خوارزم شاہ ایک کمزور بادشاہ تھا۔ اس نے بذات خود منگولوں کے ساتھ مزاحمت کرنے کے بجائے فرار کا رستہ اختیار کیا۔ اس کے بیٹے جلال الدین محمد خوارزم شاہ نے اپنے باپ کی جگہ مزاحمت کی کوشش کی، لیکن منگول طوفان اتنا بڑا تھا کہ جلال الدین خوارزم شاہ اس کے اندر ڈوب کر رہ گیا۔ اگر خوارزم شاہ کی ریاست تباہ ہو جاتی تو اس کے بعد منگولوں نے براہ راست بغداد پر حملہ کرنا تھا۔ جلال الدین خوارزم شاہ کی ہیروئک ریزسٹنس اور امت مسلمہ کی زبوں حالی کی دردناک داستان نسیم حجازی نے اپنے ناول آخری چٹان میں اس کی تصویر کشی کی ہے۔ بغداد سے بار بار کمک اور مدد مانگنے کے باوجود بغداد کے حکمرانوں نے خوارزم شاہ کی کوئی مدد نہیں کی۔ بغداد میں علمی اور فلسفیانہ گفتگو کے مراکز بنے ہوئے تھے۔ غدار وزیر ابن القمی نے جو پشت پر منگولوں سے ساز باز کر چکا تھا، خلیفہ کو مشورہ دیا کہ علم و ہنر کے اس مرکز میں 4 لاکھ فوج رکھنے کی کیا ضرورت ہے، تمام فوج کو فارغ کر دیا جائے اور صرف تھوڑے سے پیلس گارڈز چھوڑ دیے جائیں۔ جب چاروں طرف سے خطرات امٹتے چلے آ رہے ہوں اور پوری مسلم امت کو تخت و تاراج کیا جا رہا ہو، اس وقت یہ مشورہ دینا کہ فوج کی تعداد کم کر دی جائے امت مسلمہ کی سزائے موت کے تازیانے پر آخری مہر تھی۔ بالآخر قہر الہی بغداد کے دروازوں تک آ پہنچا۔ 1258 میں چنگیز خان کا پوتا ہلاکو اپنی کئی لاکھ کی فوج کے ساتھ بغداد کے شہر کی طرف بڑھتا ہے اور مرکز خلافت کو اپنے گھیرے میں لے لیتا ہے۔ اس وقت خلیفہ معتصم باللہ جو اپنی تمام فوج کو رخصت کر چکے ہوتے ہیں، خوف و دہشت سے کانپنے لگتے ہیں۔ نیگوسیشنز کا یہ وقت نہیں تھا۔ خلیفہ نے ہر ممکن کوشش کی کہ کسی طرح ہلاکو کو تحفے تحائف دے کے راضی کر لیا جائے۔ جب خلیفہ تک یہ اطلاع پہنچی کہ ہلاکو خان کی فوجیں دروازے تک پہنچ چکی ہیں تو وہ اپنے ہاتھ میں شراب کا جام لے کر رقص سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ خلیفہ اپنے تمام مصاحبوں، وزیروں اور علماء کے ساتھ ہلاکو کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور اس کو بڑے بڑے تحائف پیش کیے جاتے ہیں۔ ہلاکو ان سے یہ سوال کرتا ہے کہ اس قدر دولت رکھنے کا کیا فائدہ اگر تم اپنی حفاظت کے لیے فوج نہ تیار کر سکے، اور اب اس دولت کا مزہ چکھو۔ خلیفہ وقت کو قالین میں لپیٹ کر منگول گھوڑوں کے نیچے دے دیا جاتا ہے، جو اس پر گھوڑے دوڑا دوڑا کے خلیفہ کا کچومر نکال دیتے ہیں۔ 15 لاکھ کی آبادی کے شہر میں کئی لاکھ منگولوں کو کھلا چھوڑ دیا جاتا ہے قتل و غارت کے لیے۔ مسلمانوں کے زوال کا یہ عالم ہوتا ہے کہ ایک کمرے میں تاتاری عورت داخل ہوتی ہے تلوار لے کر، اور 20 مسلمان سر جھکا کے بیٹھ جاتے ہیں، وہ ایک ایک کر کے سب کی گردن اتارتے جاتی ہے، اور جب اس کی تلوار ٹوٹ جاتی ہے تو وہ بقیوں سے کہتا ہے کہ یہیں ٹھہرو، میں نئی تلوار لے کر آتی ہوں، اور آ کر دوبارہ جو باقی رہ جاتے ہیں ان کے سر قلم کرتی ہے۔ اس قدر امت کا زوال، یہ وہ قوم تھی کہ جس کو اللہ تعالیٰ تبدیل کرنا چاہتا تھا۔ یہ وہ قہر الہی تھا کہ جو اللہ تعالیٰ نے امت کے اعمال کی وجہ سے منگولیا کے ریگستانوں سے اس قوم پر نازل کیا تھا۔ مسلمان تہذیب اس بری طرح تباہ و برباد کی جاتی ہے کہ 15 لاکھ کی آبادی کے شہر میں شاید ہی کوئی جان بچا کر بھاگ سکتا ہے۔ تمام بڑی بڑی لائبریریاں جن میں لاکھوں کی تعداد میں کتابیں موجود تھیں، پہلے وہ دریا برد کی جاتی ہے۔ دجلہ ایک دن میں 2 مرتبہ رنگ بدلتا ہے، پہلے سرخ ہوتا ہے مسلمانوں کے خون سے اور پھر کتابوں کی سیاہی سے سیاہ۔ کئی لاکھ مسلمانوں کی قتل و غارت کے بعد جب ہلاکو کو یہ اندیشہ ہوا کہ شاید کچھ مسلمان تہہ خانوں میں چھپ گئے ہوں تو اس نے دریا کا بند توڑوا دیا اور پورے شہر کو پانی سے ڈبو دیا گیا۔ کہتے یہ ہیں کہ جب اس تباہی و بربادی کے بعد منگول لشکر لوٹ مار کا سامان لے کر نکلا ہے تو اس قافلے کی لمبائی 5 میل تک پھیلی ہوئی تھی۔ مسلمانوں کی شکست میں غداروں اور منافقین کا بہت بڑا ہاتھ تھا، لیکن منگولوں کا غداروں اور منافقین سے معاملہ طے کرنے کا انداز اپنا ہی تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مفتوح قوم کو ذبح کرتے، پہلے ان غداروں کو قتل کرتے تھے کہ جو اپنی قوم کے خلاف منگولوں کا ساتھ دیتے تھے۔
मंगोलों की दलील यह थी कि जो अपनी कौम का ना हुआ वो हमारा कैसे होगा। इस तमाम पुराशोभ दौर में बड़ी बड़ी मुसलमान हस्तियां भी मौजूद थी। निशापुर में हजरत फरीदुद्दीन अत्तार मौजूद थे, और यह वाकया बड़ी दिलचस्पी का होगा कि यहां पे अगर उनका रवैया बयान किया जाए। जब इनके पास उनके मुरीद पहुंचते हैं और कहते हैं कि दुआ की दरखास्त है कि मंगोलों का फितना निशापुर की तरफ बढ़ रहा है, तो आप फरमाते हैं कि अल्लाह की मर्जी को समझो, यह कहर इलाही है, अब दुआ का वक्त निकल चुका है, अब जिहाद का वक्त है, जो मरेगा वो शहीद की मौत होगा, बाकियों पर अल्लाह का अजाब है। 114 बरस की उम्र में फरीदुद्दीन अत्तार अपनी तलवार निकालते हैं और मंगोलों से जंग के लिए बाहर निकलते हैं और जिहाद करते हुए शहीद होते हैं। इसी दौर में मौलाना जलालुद्दीन रूमी कौनिया में मुकीम होते हैं। फरीदुद्दीन अत्तार का बहुत गहरा असर होता है जलालुद्दीन रूमी पर। तमाम खुरासान, ईरान, इराक और मुस्लिम दुनिया की तबाही के बाद अब कौनिया की बारी भी थी। तमाम शहर के लोग मौलाना जलालुद्दीन रूमी के पास आकर दुआ की दरखास्त करते हैं और उनके इसरार पर मौलाना जायनमाज बिछाकर अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ाते हैं। और फिर तारीख एक अजीब और गरीब मंजर देखती है कि कौनिया का शहर इस तातारी यलगार से महफूज हो जाता है। बगैर किसी वजह के तातारी इस शहर को परे कर देते हैं और पूरी तमाम मुसलमान दुनिया में तबाही मचाते रहते हैं। यह मौलाना जलालुद्दीन रूमी के रूहानी वजूद होने की गैर मामूली दलील है। बगदाद की खिलाफत की तबाही के बाद मंगोल शाम की तरफ बढ़ते हैं और पूरे शाम को तख्तो तराज करते हैं। दमिश्क उनसे मुआहदा करके दरवाजे खोल देता है और शहर की मुकम्मल तबाही बच जाती है, वरना बाकी तमाम शहर हलब, हमस और वो तमाम इलाके जो मुसलमानों के पास थे तख्तो ताराज किए जाते हैं। इस कदर मुकम्मल तबाही कि सेंट्रल एशिया के समरकंद और बुखारा से लेकर शाम तक कोई मुसलमान शहर बाकी नहीं बचता। आप तसव्वुर कीजिए, एक लम्हे के लिए रुक कर अंदाजा कीजिए कि ये कितने बड़े इलाके की, कितनी बड़ी इस्लामी तहजीब की मुकम्मल तबाही थी। सिर्फ मिस्र बाकी रह जाता है और मक्का और मदीना। हलाकू खान खुद 3 लाख के लश्कर मिस्र की तरफ बढ़ता है। अगर मिस्र भी ओवररन हो जाता तो इस्लामी तहजीब के तमाम नामो निशान मिटा दिए जाते। हलाकू का इरादा इसके बाद मक्का और मदीना पर हमला करने का भी था। मुसलमानों को अब इतनी सजा लग चुकी थी, सुब्हानहू व तआला को भी इनके हाल पर रहम आ गया। और यहां बराह रास्त डिवाइन इंटरवेंशन होती है कि इस लाइन पर आकर सीरिया और इजिप्ट के दरमियान मंगोल फौज को रोक दिया जाता है। यह बात हम पहले बता चुके हैं कि 1227 में चंगेज खान के इंतकाल के बाद उसकी इतनी वसी सल्तनत उसके बेटों और पोतों में तकसीम हो गई थी और उनके 4 बड़े बड़े मराकिज कायम किए गए थे। एक चीन की तरफ चला गया था, एक सेंट्रल एशिया और चाइना की तरफ निकल गया था, और तीसरे ने खुरासान और सेंट्रल एशिया से होते हुए नीचे मुसलमान इलाकों पर हलाकू ने अपनी रियासत कायम की थी। जिस वक्त हलाकू 3 लाख के लश्कर के साथ शाम और मिस्र की सरहद पर पहुंचता है तो इसको इत्तला यह मिलती है कि पीछे खान का इंतकाल हो जाता है और एक नए खान का इंतखाब करना होता है। और दूसरी तरफ यह इत्तला भी हलाकू को पहुंचती है कि इसका भाई जो लश्कर लेकर रूस और यूरोप की तरफ गया था वो लश्कर इस्लाम कबूल कर चुका है। इस खबर को सुनते ही हलाकू वहशतनाक हो जाता है और 30-35 हजार के लश्कर को मिस्र और शाम की सरहद पर छोड़कर बाकी पूरी फौज लेकर वापस लौट जाता है। अल्लाह ताला की तरफ से गैर मामूली तायद होती है कि एक तरफ तो रूस और उन तमाम इलाकों में जिनको गोल्डन हॉर्न्स कहा जाता था वो लश्कर इस्लाम कबूल करने लगते हैं, और दूसरी तरफ हलाकू की वो फौज जो पूरे मिस्र को रोंदती हुई अफ्रीका तक जा सकती थी वो वापस लौटना शुरू करती है। उसके बावजूद एक 30 से 40 हजार का एक खौफनाक लश्कर मिस्र की सरहद पर छोड़ दिया जाता है, और यहां वो फैसला कुन जंग होती है जिससे उम्मत मुस्लिमा के हक में ताकत का तवाजुन तब्दील होने लगता है। मिस्र से एक छोटी सी फौज निकलती है जिसकी तादाद तकरीबन 20,000 होती है। इसकी क़यादत एक नए मुसलमान जनरल रुकनुद्दीन बैबरस कर रहे होते हैं। ऐनुल जालूत के मकाम पर दोनों फौजें आमने सामने होती हैं। ऐनुल जालूत का मतलब है जालूत के चश्मे। ये कहा यह जाता है
کہ یہ تاریخی طور پر وہ مقام ہے کہ جہاں پہ داؤد علیہ السلام اور جالوت کا آپس میں مقابلہ ہوا تھا. کئی ہزار سال کے بعد پھر داؤد اور جالوت کا مقابلہ عین الجالوت کے مقام پر ہوتا ہے. عین الجالوت میں لڑی جانے والی اس جنگ کا شمار امت مسلمہ کی تاریخ کی اسٹریٹجک وارز میں ہوتا ہے. اس جنگ کے نتیجے میں اگر مسلمانوں کو شکست ہوتی تو مصر اور افریقہ بھی مسلمانوں کے ہاتھ سے چلا جاتا. اس جنگ میں فتح کی صورت میں پہلی مرتبہ مسلمان اس قابل ہوتے کہ منگول یلغار کو روک کر اس کو واپس دھکیلنا شروع کریں. 1260 میں لڑی جانے والی اس جنگ نے مسلمانوں کے حق میں تاریخ کا پاسا پلٹ دیا. آئیے اب آپ کو تھوڑا سا تعارف سلطان رکن الدین بیبرس کا بھی کرا دیں. جس طرح 12ویں صدی میں امت مسلمہ نے بڑے بڑے شہسوار پیدا کیے، عماد الدین زنگی، نور الدین زنگی، سلطان صلاح الدین ایوبی، اسی طرح 13ویں صدی رکن الدین بیبرس کے نام لکھی گئی ہے. یہ مصر کے سلطان جنہوں نے بیک وقت 2 محاذوں پر امت مسلمہ کی آبرو کی حفاظت کی. ایک طرف پورا یورپ صلیبی جنگیں بھی اس وقت جاری تھی، حملہ آور ہوتے. شاہ کنگ لوئی کے ساتھ آپ نے مصر میں وہ خوفناک اور حیرت انگیز جنگیں لڑی کہ جس لوئی کو زندہ گرفتار کیا آپ نے. اور دوسری طرف سائملٹینسلی اس منگول انویژن کو روکنے کے لیے بھی جو غیر معمولی کردار آپ کا کہ عین الجالوت کے مقام پر پہلی مرتبہ مسلمان قوم نے ایک ڈیسائسو شکست دی منگول فوج کو، اور اس کے نتیجے میں پورے شام میں آگ بھڑک اٹھی کے خلاف بغاوت بلند کی اور منگولوں کو شام سے نکالنے کا راستہ بن سکا. 1277 میں جب بیبرس کا انتقال ہوتا ہے دمشق میں، اس وقت آپ اتنی بڑی سلطنت پر حکومت کر رہے ہوتے ہیں جو سلطان صلاح الدین ایوبی کی ہے. خراسان، ایران، عراق، شام اور مصر یہ تمام اس سلطنت میں شامل ہوتے ہیں جو بیبرس قائم کرتے ہیں، اور آئندہ 300 سال تک یہ سلطنت قائم رہتی ہے. ایک دیوانگی کی حد تک دلیر جنرل اور ایک جینیس ہونے کی حد تک سٹیٹسمین. امت مسلمہ کو اپنی حفاظت کے لیے اس پرآشوب دور میں جس تلوار کی ضرورت تھی وہ مصر سے اللہ نے مسلمانوں کو دی اور رکن الدین بیبرس کی شکل میں امت کے سامنے آئی. آج بھی شام اور مصر میں بیبرس کو صلاح الدین ایوبی کے بعد اعلیٰ ترین مقام اور رومانوی حیثیت دی جاتی ہے. اس قدر عرب لٹریچر، پوئٹری، داستانیں، افسانے اور ڈرامے بیبرس پر بنائے گئے ہیں، سلطان صلاح الدین ایوبی کے بعد کسی اور مسلمان سلطان پر نہیں بنائے گئے. دمشق میں آج بھی آپ کی بنائی ہوئی لائبریری اور وہ خانقاہ موجود ہے کہ جس کے دامن میں آپ کی قبر ہے. سلطان رکن الدین بیبرس نے جو سلطنت قائم کی اس کو مملوک سلطنت کہتے ہیں. مملوک عربی کا لفظ ہے جس کے معنی ہے غلام. آئیے اس کا تھوڑا تعارف کرا دیا جائے. اس زمانے میں ایک روایت تھی کہ مسلمان اپنی فوجوں میں بھرتی کرنے کے لیے ان غلاموں کو استعمال کرتے تھے کہ جو مختلف جنگوں میں مسلمانوں کے ہاتھ لگتے تھے. ایک نئی وارئر کلاس، ایک نئی ملٹری اکیڈمیز بنائی گئیں کہ جن میں خاص قسم کے جنگی دستے تیار کیے جاتے. یہ افراد کہ جن کو ان ملٹری اکیڈمیز میں بھرتی کیا جاتا تھا یہ ترک النسل تھے، ٹرکک اوریجن کے تھے، اور روس کے جنوب سے لے کر پورے ایشیا وسطی اناطولیہ کے علاقوں سے ان کو لے کر ان ملٹری اکیڈمی میں شامل کیا جاتا تھا کہ جو ریاست کی ذمہ داری ہوتے تھے. ان بچوں کے کوئی رشتہ دار نہیں تھے، کوئی ان کی دنیاوی رسپانسبلٹیز نہیں تھی سوائے اس کے کہ ان کو اعلیٰ ترین تربیت دی جائے جنگی حکمت عملی، اسٹریٹجک ڈپلومیسی، پالیٹکس، اور ان کو آئندہ آنے والے وقت کے لیے مسلمان مملکت کے شہسوار اور کٹنگ ایج کے طور پر استعمال کیا جائے. ان مملوک دستوں کی تربیت اور ان کو استعمال کرنے کا رواج اس زمانے کی تمام مسلمان سلطنتوں میں تھا. عماد الدین زنگی، نور الدین زنگی، صلاح الدین ایوبی، سلطان سلجوق، محمود غزنوی، غوری، ان تمام کے فوجوں میں بڑے بڑے دستے مملوک فوجوں کے ہوا کرتے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ سلطان شہاب الدین غوری کے بعد انہی مملوک دستوں نے سلطنت دہلی قائم کی جو خاندان غلامہ کے نام سے یاد کی جاتی ہے. یہی خاندان غلامہ، یہی مملوک جب مصر میں اپنی حکومت قائم کرتے ہیں تو اس کو مملوک ڈائنسٹی کہا جاتا ہے. اس زمانے کی تمام مسلمان سلطنتوں میں
जो पहले जंगी और उसके बाद अयूबी ममलूकों को गैर मामूली ताकत और इख्तियार हासिल था और हुकूमत का तमाम इंतजाम यही चलाया करते थे। जब अयूबी हुकूमत मिस्र में बहुत कमजोर हो गई और सलीबी फौजों के मुकाबले में मुकाबला करने की ताब न रखती थी, तो उसी दौर में दरबार के ममलूकों ने अयूबी सल्तनत को माजूल करके ममलूक सल्तनत की बुनियाद रखी। रुकनुद्दीन बैबरस इसी सल्तनत के एक जनरल थे और बाद में तरक्की करते हुए खुद ममलूक 1250 में कायम होने वाली ये ममलूक डायनेस्टी 1517 तक इस पूरी सल्तनत पर हुकूमत करती है। इसके बाद इसका रकबा मुख्तसर जरूर हो जाता है, लेकिन मिस्र पर फिर भी इसकी हुक्मरानी कायम रहती है और 1798 में जब नेपोलियन बोनापार्ट मिस्र पर हमला करता है, उस वक्त इस ममलूक डायनेस्टी का मुकम्मल तौर पर खात्मा होता है। 1260 में ऐनुल जालूत की जंग से पहले ही रुकनुद्दीन बैबरस उम्मत मुस्लिमा में अपने नाम का लोहा मनवा चुके थे। आपको याद होगा कि पिछले 150 साल से सलीबी फौजें मुसलसल मुसलमानों पर हमले करते चली आई थी और कई सलीबी लश्करों के शिकस्त के बाद बिलाखिर रुकनुद्दीन बैबरस के दौर में फ्रांस के सुल्तान लुई ने एक दफा फिर सलीबी हमला करने का फैसला किया, जिसको तारीख 7th क्रूसेड यानी 7वीं सलीबी जंग के नाम से याद करती है। आमतौर पर सलीबी हमले कुस्तुनतुनिया के जरिए शाम और शाम से फलस्तीन की तरफ आया करते थे। यह सलीबी हमला मिस्र के जरिए किया गया, क्योंकि सलीबी फौजों ने यह फैसला किया कि जब तक कि मिस्र पर कब्जा न किया जाए उस वक्त तक बैतुल मक़दस शरीफ को आजाद नहीं कराया जा सकता। यह पहला बड़ा सलीबी हमला था कि जो दमिश्क की तरफ से आने के बजाय काहिरा की तरफ से फलस्तीन की तरफ बढ़ा। इस हमले में रुकनुद्दीन बैबरस ने जो किरदार अदा किया और अपना नाम का लोहा जिस तरह मनवाया और उम्मत की आबरू की जिस तरह हिफाजत की, वो एक शानदार तारीख है जिसको हम उस वक्त जिक्र करेंगे जब 7वें सलीबी जंग की तफसील इंशाअल्लाह आइंदा बात की जाएगी। 1248 में फ्रांस का बादशाह लुई यह फैसला करता है कि बैतुल मक़दस शरीफ को मुसलमानों के कब्जे से आजाद कराने के लिए वो एक और सलीबी मुहिम लेकर जाएगा। यह 7वीं सलीबी जंग के नाम से मशहूर हुई। इस सलीबी जंग की खास बात यह थी कि इसका ऐलान पोप ने नहीं किया था, न ही यूरोप के दूसरे तमाम बादशाह इसमें शामिल थे। यह लुई का अपना पर्सनल एक्सपीडिशन था, जो उसने एक मन्नत मानी थी कि अगर अल्लाह ने उसको सेहत दी तो वो बैतुल मक़दस शरीफ को आजाद कराने जाएगा। उस मन्नत की तकमील के लिए इसने अपने लाओ लश्कर को जमा किया, अपने साथ अपने खानदान, अपने भाई, अपने जनरल्स को लिया और एक बहुत भारी लश्कर के साथ बहरी जहाज के रास्ते पहले साइप्रस पहुंचा। साइप्रस में लुई की मुलाकात टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स से होती है और नाइट्स भी अपने दस्ते इस ईसाई फौज के साथ भेजने पर रजामंदी इख्तियार करते हैं, मगर इनके पास बहरी जहाजों की कमी होती है, तो लुई सिर्फ अपनी एक चौथाई फौज के साथ मिस्र की तरफ सेल करता है और बाकी तमाम फौज पीछे दूसरे जहाजों में कुछ अरसे के बाद रवाना होने वाली होती है। इस दफा सलीबियों का प्लान यह था कि पहले मिस्र पर हमला किया जाए और मिस्र को कैप्चर करके लेवेंट के रास्ते बैतुल मक़दस शरीफ की तरफ शाम में पेशकदमी की जाए। इससे पहले इनकी तमाम मिलिट्री एक्सपीडिशंस आपको याद होगा कि पहले कुस्तुनतुनिया में जमा होती थी और कुस्तुनतुनिया से एशिया माइनर के रास्ते ये शाम और फलस्तीन पर हमलावर होते थे। लेकिन अब की दफा इस तब्दीली के बाद इस नई जंगी हिकमत अमली को सामने रखते हुए इस सलीबी फौज का पहला हदफ डमीटा का किला था, कि जो अलेक्जेंड्रिया, जो कि मिस्र में बहुत बड़ी समुद्री पोर्ट और मुसलमानों का शहर था, इसके मशरिक में आबाद था। जब ये नेवल आर्माडा डमीटा के साहिल के पास पहुंचा है और इसने एम्फीबियस लैंडिंग की है, तो मुसलमान हैरान रह गए। मुसलमानों की इनकी आमद की कोई इत्तला नहीं थी और फौज किले के अंदर मौजूद नहीं थी। तमाम किला शहरी आबादी पर मुश्तमिल था और किले के कमांडर ने एक टैक्टिकल विड्रॉल किया और तमाम शहरी आबादी को बहिफाजत निकालकर काहिरा की तरफ रवाना कर दिया और किले को खाली कर दिया गया। जब सलीबी फौज साहिल पर उतरी है और किले की तरफ बढ़ी है, तो इसको खाली पाकर इस पर फौरन ही कब्जा कर लिया गया और सलीबियों के हौसले आसमान से बातें करने लगे कि इनकी आगाज इनकी तवक्को से बहुत ज्यादा बेहतर हो गया था। इस वक्त मिस्र और शाम पर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के बेटों की हुकूमत थी, लेकिन वो इस काबिल नहीं थे कि उस खतरे का मुकाबला कर सकते जो अब दोबारा एक नई सलीबी जंग की सूरत में सामने आ रहा था। जब सलीबियों ने
मिस्र के साहिल पर लैंडिंग की तो इसी दौरान में मिस्र में अयूबी सुल्तान का इंतकाल भी हो जाता है। अब मुसलमानों के लिए यह दोहरी मुसीबत होती है। एक तरफ ताकत के लिए कशमकश शुरू हो जाती है और दूसरी तरफ सलीबी फौजें दमीटा का किला फतह करने के बाद काहिरा की तरफ पेशकदमी कर रही होती हैं। दरमियानी फासला तकरीबन 200 किलोमीटर का था, मगर दमीटा और काहिरा के दरमियान मंसूरा का किला भी आता था। मुसलमानों ने सलीबी एडवांस को रोकने के लिए मंसूरा के गिर्द अपने डिफेंसेस लगाए और मंसूरा और सलीबी फौज के दरमियान जो दरिया बहता था उसको हद फासिल बनाकर अपने मोर्चे कायम कर लिए। मुसलमान फौज का पड़ाव जिसकी कयादत फखरुद्दीन कर रहे थे मंसूरा के किले के बाहर था। इसके बाद दरिया और दरिया के दूसरे किनारे पर सलीबी फौज। तवील अरसा यह मुहासरा कायम रहा, मगर एक दिन सलीबियों ने मुसलमानों को सरप्राइज कर दिया। जब सुबह के वक्त मुसलमान अपने कैंप में आराम से बैठे हुए थे तो एक खास रास्ते से जो मुखबरी के जरिए सलीबियों ने मालूम किया था, एक हरावल दस्ता उनका दरिया क्रॉस करता है जिसकी कयादत किंग लुई का अपना भाई कर रहा होता है, और वो दस्ता मुसलमानों के कैंप पर टूट पड़ता है। मुसलमानों को शदीद नुकसान होता है, घमसान की लड़ाई होती है और इस नुकसान में मुसलमान कमांडर इन चीफ फखरुद्दीन शहीद हो जाते हैं। मुसलमान फौज तेजी से रिट्रीट करती है और मंसूरा के किले में दाखिल हो जाती है। जो ईसाई दस्ता मुसलमान फौज पर शबखून मारने के लिए भेजा गया था उसकी तादाद कोई बहुत ज्यादा नहीं थी। जब किंग लुई को इस कामयाबी की इत्तला मिलती है तो वो अपनी फौज को हुक्म देता है कि फौरन दरिया पार किया जाए, और इस दस्ते के कमांडर अपने भाई को हुक्म देता है कि इसी जगह इंतजार किया जाए जब तक कि बाकी सलीबी फौज दरिया पार करके यहां ना पहुंच जाए। लेकिन बादशाह का यह भाई इस वक्त जोश में होता है और बादशाह के इस हुक्म की उदूली करता है। मुसलमान फौज जो किले में दाखिल हो चुकी होती है उसको इस वक्त सख्त कड़ी आजमाइश का सामना होता है। काहिरा में खलीफा का इंतकाल हो चुका होता है, शबखून के जरिए मुसलमान कमांडर इन चीफ भी शहीद हो जाते हैं, और इस वक्त मुसलमान फौज की कयादत और उसका नज्म एक नए सिपा सालार के हाथ में आता है जो बाद में तारीख में रुकनुद्दीन बैबरस के नाम से याद किए जाते हैं। इस सलीबी कैंपेन में मौजूद ब्रिटिश रेजिमेंट और टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स भी लुई के भाई को मशवरा देते हैं कि पिछली फौज का इंतजार किया जाए और हम चंद हजार के दस्तों के साथ मंसूरा में दाखिल नहीं होते। लेकिन बादशाह का भाई इनकार कर देता है और खुद अपनी फौज को लेकर मंसूरा में दाखिल हो जाता है। मजबूरन टेम्पलर्स और हॉस्पिटलर नाइट्स और ब्रिटिश ब्रिगेड अपने काउंट के साथ मंसूरा शहर के अंदर दाखिल होती है। बैबरस उस वक्त तक ममलूक फौज को रीऑर्गेनाइज कर चुके होते हैं और एक काउंटर अटैक की स्ट्रेटजी भी डेवलप कर ली जाती है। सबसे पहला काम सलीबी फौज के लिए मंसूरा शहर के अंदर एक एम्बुश लगाया जाता है। शहर के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और यह तासुर दिया जाता है कि जिस तरह मुसलमान फौज शहर खाली करके जा चुकी है। अपने जोश में ये कई हजार फ्रेंच फोर्सेस, टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स और ब्रिटिश ब्रिगेड एक साथ शहर में दाखिल होते हैं और शहर की तंग गलियों में ट्रैप हो जाते हैं। मंसूरा शहर की तंग गलियों में सलीबी फौज को फंसाने के बाद बैबरस काउंटर अटैक का हुक्म देते हैं। शहर की आबादी भी शामिल हो जाती है जो मकानों की छतों से गर्म तेल और पत्थर सलीबियों पर बरसाने लगती है। इस कदर मुकम्मल स्लॉटर होता है सलीबी फौज का कि 300 ब्रिटिश नाइट्स में से सिर्फ 5 जान बचा के भाग सकते हैं। किंग लुई का भाई और हॉस्पिटलर और टेम्पलर नाइट्स तमाम के तमाम मंसूरा शहर की गलियों में ज़िबा कर दिए जाते हैं। इस मुकम्मल तबाही के बाद बैबरस की कयादत में ममलूक फौज रीऑर्गेनाइज करती है, शहर से निकलती है और उस सलीबी फौज पर जो दरिया पार कर रही होती है किंग लुई की कयादत में उस पर टूट पड़ती है। किंग लुई और उसकी फौज अभी दरिया के बीच में और 2 किनारों के दरमियान ही फंसी होती है। इनके पास किश्तियों की कमी होती है और उनके तीर अंदाज दस्ते अभी पीछे होते हैं, जबकि सिर्फ थोड़ी सी प्यादा फौज दरिया पार करके मंसूरा के करीब पहुंची होती है। उस फौज पर तो ममलूक सुल्तान और फौज इस बुरी तरह टूट के गिरते हैं कि मजीद किसी फौज की अब दरिया पार करने की गुंजाइश नहीं रहती। बड़ी मुश्किल से लुई एक रियर गार्ड एक्शन में लड़ते हुए अपनी फौज को बचा के दरिया के परली तरफ ले जाने में कामयाब होता है। अब ममलूक उसके ताक़ुब में है। अब जंग का पासा पलट चुका है। मिलिट्री एडवांटेज मिस्री फौज के पास होती है और बैबरस एक शाहीन की तरह ताबड़तोड़ हमले उस फौज पर करते हैं
کہ جو ایک ریٹریٹ کرتے ہوئے ریئر گارڈ ایکشن لڑنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے۔ لوئی اپنے آپ کو بہت جرأت اور دلیری کے ساتھ اپنی عیسائی فوج کے پیچھے رکھتا ہے اور بیبرس کے حملوں کو روکنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس کی قسمت اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اس کی طبیعت بہت خراب ہو جاتی ہے، فوج میں ڈائسنٹری اور ڈائریا پھیل جاتا ہے، اور اس شدید مزاحمت کے باوجود پوری قوم قحط اور فاقے کا شکار ہو جاتی ہے کہ اس کی سپلائی لائن جو اس کے ساتھ تھی اور دریا کے راستے اس تک آ رہی تھی، اس تک مسلمان قبضہ رسائی حاصل کر کر اس پر قبضہ کر لیتے ہیں۔ اب صلیبی فوج چاروں طرف سے گھیرے میں ہوتی ہے اور بادشاہ اس قدر بیمار ہو جاتا ہے کہ اس کے پاس مزید لڑنے یا پیش قدمی کی بھی طاقت نہیں ہوتی۔ چاروں طرف سے گھری جانے والی یہ صلیبی فوج اب مسلمانوں کی آخری یلغار کا انتظار کرتی ہے اور بادشاہ کو ایک مکان میں رکھ کر اس کے باڈی گارڈ دستے اس کی آخری دفاع کی تیاری کرتے ہیں۔ بادشاہ اپنے ایک جنرل کو بیبرس کے ساتھ پیس ٹرمز ڈسکس کرنے کے لیے بھیجتا ہے، لیکن کمانڈ اور کنٹرول اس بری طرح ٹوٹ چکا ہوتا ہے اس صلیبی فوج کا، اور اس قدر افواہیں اور کنفیوژن گردش کر رہی ہوتی ہیں کہ اس کاؤنٹ کو یہ پیغام ملتا ہے کہ بادشاہ نے سرنڈر کرنے کا حکم دیا ہے، اور تمام صلیبی فوج ایک غلط فہمی کی بنیاد پر بیبرس کے آگے ہتھیار ڈال دیتی ہے۔ بادشاہ لوئی اپنے تمام جنرلز اور فوج کے ساتھ زندہ گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اب صرف ڈیمیٹا کا قلعہ صلیبیوں کے پاس رہ جاتا ہے اور بادشاہ لوئی کی ملکہ اپنے تھوڑے سے نائٹس کے ساتھ اس قلعے کی حفاظت کے لیے رہ جاتی ہے۔ مگر مسلمانوں کی مشکلات بھی کم نہیں تھیں۔ قاہرہ میں سلطان کے قلعے میں بار بار بغاوت ہوتی ہے اور سلطان قتل بھی ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد یکے بعد دیگرے کئی سلطانوں کو بٹھایا جاتا ہے۔ اس ساری کنفیوژن کے دوران بالآخر ایک مملوک اپنے آپ کو سلطان ڈکلیئر کرتے ہیں اور ایوبی ڈائنسٹی کا خاتمہ مصر سے کر دیا جاتا ہے۔ اب بادشاہ لوئی مجبور ہوتا ہے کہ بہت شرمناک شرائط پر مسلمانوں سے معاہدہ کر لے۔ ان شرائط کے مطابق ڈیمیٹا کا قلعہ دوبارہ مسلمانوں کو مل جاتا ہے، اور بادشاہ اپنی فوج کو اور اپنے آپ کو چھڑانے کے لیے بہت بھاری جرمانہ ادا کرنے پر راضی ہوتا ہے۔ یہ پیسے بادشاہ کے پاس ہوتے نہیں، لہذا اس کی پوری فوج کو یرغمال رکھ لیا جاتا ہے اور بادشاہ کو چھوڑ دیا جاتا ہے کہ یہ دوسری عیسائی ریاستوں اور اپنے ملک سے رقم منگوا کر مسلمانوں کو ادا کرے۔ بادشاہ لوئی کی فرینچ فوج کی تباہی اور ٹیمپلر اور ہاسپٹلر نائٹس کے مکمل طور پر صفایا ہو جانے کے بعد یہ 7واں کروسیڈ افیکٹولی ختم ہو جاتا ہے۔ اب بادشاہ کے سامنے صرف ایک آبجیکٹو ہوتا ہے کہ کسی طرح اپنی باقی پھنسی ہوئی فوج کو مسلمانوں کے قبضے سے بچائے۔ مگر مسلمانوں کی صفوں میں بھی انتشار بہت زیادہ پھیل چکا ہوتا ہے۔ اس وقت شام میں سلطان صلاح الدین ایوبی کی اولادیں حکومت کر رہی ہوتی ہیں، مگر مصر میں ان کا تختہ الٹ دیا جاتا ہے اور مملوک سلطنت یہاں وجود میں آتی ہے۔ مملوکوں اور ایوبیوں کے درمیان اختلافات کو کنگ لوئی ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے اور ایوبیوں سے کہتا ہے کہ اگر وہ اس کا ساتھ دیں تو یہ مل کر مملوکوں کے خلاف جنگ کریں۔ مگر اسی دوران میں منگول خطرہ امت مسلمہ کے سر پر منڈلا رہا تھا۔ اس بات کو دیکھتے ہوئے خلیفہ بغداد نے شام اور مصر کی سلطنتوں کے درمیان دخل دیا اور ایوبیوں اور مملوکوں کے درمیان صلح کرا دی۔ اس صلح کے نتیجے میں صلیبیوں کے وہ تمام خواب چکنا چور ہو گئے کہ جو مسلمانوں کے آپس کے اختلافات کا فائدہ اٹھا کر حاصل کرنا چاہتے تھے۔ نتیجتاً 7ویں صلیبی جنگ یہاں ختم ہو جاتی ہے۔ کنگ لوئی اپنی تمام بچی کچی فوج کو ساتھ لے کر بحری جہازوں کے ذریعے واپس اپنے ملک روانہ ہو جاتا ہے۔ 1270 میں ایک دفعہ پھر کنگ لوئی نے اپنی اس ہزیمت اور ذلت کا بدلہ لینے کے لیے ایک اور صلیبی جنگ کا آغاز کیا، لیکن اب کی دفعہ وہ مصر کے قریب بھی نہ پہنچ سکا اور ایک غلط فہمی کی بنیاد پر تیونس جا پہنچا، جہاں اس کا انتقال ہو جاتا ہے۔ اسی طرح یہ 8ویں صلیبی جنگ جو کنگ لوئی ہی نے شروع کی تھی وہ بھی اپنے اختتام کو 1270 میں پہنچ جاتی ہے۔ اسی طرح 1271 میں انگلینڈ کا بادشاہ 9th کروسیڈ لانچ کرتا ہے، لیکن وہ بھی بغیر کسی مقصد کو حاصل کیے ختم ہو جاتی ہے۔ اب ایفیکٹولی وہ تمام صلیبی جنگیں جو مسلمانوں کے خلاف پچھلے 150 سال سے جاری تھی 9ویں کروسیڈ کے بعد مکمل طور پر دم توڑ دیتی ہیں، اور اب مسلمان شام، فلسطین اور اس کے تمام علاقوں سے صلیبیوں کو باہر نکال دیتے ہیں۔ یہ تمام کام بھی آنے والے وقتوں میں سلطان بیبرس کے ہاتھوں ہی انجام پاتا ہے۔ مگر اب ہم اپنی توجہ
थोड़ा सा तारीख में पीछे जाते हैं कि जब 8वीं सलीबी जंग 1254 में किंग लुई की सलीबी जंग मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाती है, अब मुसलमानों की तवज्जो मंगोल खतरे की तरफ होती है। आपको याद होगा कि 1258 में हलाकू खान की फौजें बगदाद को तबाह बर्बाद करती हैं और उसके बाद आगे बढ़ते हुए शाम और मिस्र की सरहद पर पहुंच जाती हैं। बैबरस इस वक्त ममलूक फौज के कमांडर इन चीफ की हैसियत से मुसलमान फौजों की क़यादत कर रहे होते हैं और सुल्तान कुतुब मिस्र के तख्त पर बराजमान होते हैं। हलाकू खान जब अपनी फौजों के साथ मिस्र की सरहद पर पहुंचता है तो सबसे पहले अपने कुछ सफीर एक इंतहाई जिल्लत आमेज खत के साथ सुल्तान कुतुब के पास रवाना करता है। उस खत में उसने न सिर्फ मुसलमानों की तौहीन की बल्कि अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में भी गुस्ताखियां की। वो खत इस कदर तौहीन आमेज था कि सुल्तान कुतुब जलाल में आकर उन सफीरों की गर्दनें उड़ा देते हैं। मंगोल कानून के मुताबिक इससे ज्यादा बड़ी तौहीन इनकी सल्तनत की नहीं हो सकती थी कि अगर इनके सफीर की गर्दन उतार दी जाए। हलाकू खान 3 लाख के लश्कर के साथ आगे बढ़ता है और मिस्र की सरहद पर ऐनुल जालूत के मकाम से कुछ पीछे पहुंच जाता है। मुसलमान फौज सिर्फ 20,000 होती है और उसकी क़यादत रुकनुद्दीन बैबरस कमांडर इन चीफ कर रहे होते हैं। मुसलमान फौज और मंगोल लश्कर के दरमियान ताकत का तवाज़ुन 1 और 15 का था। मुसलमान उम्मत और मिल्लत का मुस्तकबिल अब खतरे में पड़ चुका था। पूरी मुसलमान दुनिया को ताराज करने के बाद मिस्र अब एक आखिरी किला था कि अगर यह भी फतह हो जाता तो उसके बाद नॉर्थ अफ्रीका और अंदलूसिया तक मंगोलों को रोकने वाला कोई नहीं था और फिर शायद मक्का और मदीना तक उनकी यलगार को नहीं रोका जा सकता था। यह तारीख का एक डिसाइसिव मोमेंट था कि इसमें शिकस्त की सूरत में मिल्लत इस्लामिया का नामो निशान मिट जाता। अल्लाह ताला को बिलाखिर मुसलमानों की हालत पर रहम आता है और एक फैसला कुन डिसाइसिव डिवाइन इंटरवेंशन होती है जो इस जंग का पासा पलट देती है। हलाकू के पास मंगोलिया से इत्तला पहुंचती है कि उस वक्त का खान मर चुका है और नए खान के इंतखाब के लिए हलाकू का वहां पहुंचना फौरन जरूरी है। साथ साथ हलाकू को यह भी खबर मिलती है कि इसका भाई जो मंगोल फौजें लेकर रूस, दागिस्तान, चेचेनिया और वोल्गा रीजन की तरफ बढ़ा था, वो वहां पर मुसलमान फुकरा और दरवेशों की सोहबत से मुतासिर होकर मुसलमान हो चुका है। ये 2 वहशतनाक खबरें हलाकू को उस वक्त पहुंचती हैं कि जब ऐनुल जालूत की जंग शुरू होने में थोड़ा ही वक्त रह जाता है। ऐन जंग से पहले तकरीबन 2.25 लाख का लश्कर लेकर हलाकू वापस लौट जाता है मंगोलिया की तरफ और उसके बाद मुसलमानों और मंगोलों में ताकत का तवाजुन तकरीबन दुरुस्त हो जाता है। मुसलमान 20,000 फौज अब 3 लाख मंगोलों के मुकाबले के बजाय तकरीबन 40,000 मंगोलों के मुकाबले पर आती है और एक शदीद फैसला कुन जंग की तैयारी कर ली जाती है। शाम और फलस्तीन के इलाकों में दाखिल होने के बाद हलाकू ने अपना मरकज आज के लेबनान में बनाया हुआ था। जब मुसलमानों की ममलूक फौज मिस्र से निकलकर पेशकदमी करती है लेबनान की तरफ, तो दूसरी तरफ से मंगोल जनरल कितबुका ने भी अपनी फौज को लेकर पेशकदमी की। मगर उससे पहले एक लॉन्ग रेंज फाइटिंग पेट्रोल मंगोलों ने आगे रवाना किया कि जो सुल्तान बैबरस की फौजों से ऐनुल जालूत के मकाम के करीब टकराया। इस मंगोल फौज के एक फर्द को मुसलमान फौज ने काट के रख दिया। रुकनुद्दीन बैबरस भी मुसलमान फौज के हरावल दस्ते के साथ आगे बढ़ रहे थे और उनका तसादुम भी मंगोल फौज के हरावल से हुआ। पीछे से आने वाली कुतबुका की फौज अपने जनरल की क़यादत में जब उसने अपने हरावल की तबाही देखी तो वो वहशत से दीवानी हो गई और कुतबुका ये समझ बैठा कि शायद बैबरस जिस हरावल दस्ते की क़यादत कर रहे हैं यही मुकम्मल मुसलमान फौज है। उससे पहले मुसलमानों ने जंगी हिकमत अमली यह डेवलप की कि इरादा यह था कि पूरी मंगोल फौज को एक नैरो वादी के अंदर ड्रॉ कर लिया जाए, जिस वादी के चारों तरफ पहाड़ी मोर्चों के पीछे असल मुसलमान फौज छुप के बैठेगी
اور جب بیبرس آگے بڑھ کر قطبوقہ کی فوج سے ٹکرائیں گے تو تاثر یہ دیں گے کہ مسلمان شکست کھا کر پیچھے ہٹ رہے ہیں، اور اس طرح دھوکے سے تمام منگول فوج کو اس وادی کے اندر لے آیا جائے گا جس کے چاروں طرف مین مسلمان فوج ایمبوش لگا کر بیٹھی ہوئی ہے۔ یہ وہ ٹیکنیک ہے کہ جو خود منگول استعمال کیا کرتے تھے۔ جب تصادم ہوتا کسی بڑی فوج سے تو یہ ظاہر کرتے کہ جیسے ان کو شکست ہو رہی ہے، پیچھے ہٹتے، اور فوج جب ان کے تعاقب میں آتی تو چاروں طرف سے چھپی ہوئی منگول فوج اس تعاقب کرنے والی فوج کو تباہ کر دیتی۔ مسلمانوں نے یہ جنگی حکمت عملی خود منگولوں سے سیکھی تھی، اور اب یہ منگولوں کا وار خود انہی کے خلاف بہت خوبصورت انداز میں استعمال کیا گیا۔ قطبوقہ بیبرس کی اس چال کو نہیں سمجھ سکا، اور جب مسلمان وڈرا کرتے ہوئے دشمن کو اپنی وادی میں گھسیٹ کر لے آئے اور چاروں طرف سے سلطان قطز بذات خود کمانڈ کرتے ہوئے فوجوں کے ساتھ قطبوقہ کی فوج پر ٹوٹ پڑے تو یہ منگولوں کے لیے قیامت کا منظر تھا۔ اس کے باوجود وہ اس شدت سے لڑے کہ مسلمانوں کی کئی فلینکس انہوں نے توڑ دیے، حتیٰ کہ کیفیت ایک موقع پر یہ آ گئی کہ سلطان قطز کو خود میدان جنگ میں کودنا پڑا۔ اپنی ہیلمٹ انہوں نے اتار کر زمین پر پھینک دی اور پوری فوج کو پکار کر کہا کہ جب میں میدان جنگ میں ہوں تو تم کس طرح اپنی صفوں کو توڑتے ہو۔ مسلمان بیبرس کی قیادت میں بہت جلدی ری آرگنائز ہو گئے، اور اس قدر شدید مقابلہ ہوا کہ اب منگول اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے۔ چاروں طرف سے گھری ہوئی منگول فوج آخری آدمی تک کاٹ دی گئی۔ قطبوقہ گرفتار ہوا اور اس کی بھی گردن اڑا دی گئی۔ مسلمان فوج نے بھاگتے ہوئے منگولوں کا تعاقب کیا اور ایک منگول بھی بچ کے نہ جا سکا۔ جو ہی مسلمانوں کی اس فتح کی خبر پوری شام میں پہنچی ہے، مسلمانوں نے ہر اس قلعے میں بغاوت برپا کر دی جس کے حکمران منگول تھے، اور چند ہی دنوں میں پورا شام منگول تسلط سے آزاد کرا لیا گیا۔ ایک بہت ہی دلچسپ بات جو یہاں نوٹ کرنے کی ہے وہ یہ کہ منگول قوم یا منگول فوج جن ترک قبیلوں سے مل کر بنی تھی، یہ مملوک بھی اسی قوم کے فرد تھے، اور دونوں فوجیں جب ٹکرائی ہیں تو ان میں طاقت کا توازن، قوم، زبان اور جنگی حکمت عملی ایک جیسی تھی۔ عین الجالوت کی فتح امت مسلمہ کی عظیم ترین فتوحات میں شامل ہوتی ہے۔ اس کی سب سے بڑا ایڈوانٹیج جو اس جنگ کا یہ ہوا کہ جو اتنے کئی دہائیوں سے منگول مسلمان علاقوں پر قبضے اور یلغاریں کرتے چلے آئے تھے اور تباہی اور بربادی کا ایک بازار گرم کیا ہوا تھا، پہلی مرتبہ فیصلہ کن شکست منگولوں کو عین الجالوت کے مقام پر دی گئی۔ مسلمان یہ سمجھنے لگ گئے تھے کہ شاید منگولوں کو شکست ہی نہیں دی جا سکتی۔ عین الجالوت کی شکست کے بعد یہ بات واضح ہو گئی جب اللہ نے مسلمانوں کی حالت پر رحم کر دیا ہے، اور اب مسلمان کاؤنٹر اٹیک کریں گے۔ عین الجالوت کی جنگ تاریخ میں اس لحاظ سے بھی بہت اہم ہے کہ اس میں مسلمانوں نے پہلی دفعہ ہینڈ گرنیڈ استعمال کیے، یعنی اس زمانے میں ایکسپلوسیوز کا استعمال سب سے پہلے مسلمانوں نے کیا، اور اس کا استعمال منگول گھوڑوں کو بتکانے اور خوفزدہ کرنے کے لیے شدید آواز کے دھماکوں کے ذریعے تھا۔ یہ نئی ٹیکنالوجی مسلمانوں نے جدید ایجاد کی تھی کہ مختلف کیمیکل، سلفر اور کوئلے کو ملا کر ایکسپلوسیو گن پاؤڈر بنایا جائے، اور اس کا استعمال پہلی دفعہ عین الجالوت کی جنگ میں کیا گیا۔ عین الجالوت کی فتح کے بعد سلطان بیبرس مملوک فوجوں کو لے کر شام فتح کرتے ہوئے اناطولیہ میں داخل ہو گئے، اور منگولوں کی اس فوج کو جو اناطولیہ میں قائم تھی اس کو بھی تباہ و برباد کیا۔ یہاں پر ایک غیر معمولی واقعہ اور بھی ہوتا ہے کہ صلیبی منگولوں کے ساتھ اتحاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں مسلمانوں کے خلاف۔ فلسطین کے ساحل کے پاس کئی صلیبی قلعے ابھی بھی موجود تھے۔ سلطان بیبرس کا انتقال 1277 میں ہو جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے وہ صلیبیوں اور منگولوں کی قوت کو اس شدت سے توڑ دیتے ہیں کہ آئندہ آنے والے چند سالوں میں مسلمان وہ تمام علاقے آزاد کرا لیتے ہیں جو صلیبیوں اور منگولوں کے قبضے میں تھے۔ مصر ایک شاندار تہذیب کے طور پر ابھرتا ہے اور اگلے 300 سال تک حکومت کرتے ہیں۔ امت مسلمہ کی آبرو بچا لی جاتی ہے۔ مسلمان ان تمام علاقوں کو دوبارہ آباد کرتے ہیں کہ جو تاتاری یلغار میں تباہ کر دیے جاتے ہیں۔ گو کہ تاتاری خطرہ اگلے تقریباً کئی دہائیوں تک مسلمانوں کو تنگ کرتا رہا، لیکن اب تاتاریوں میں بہت بڑی تعداد مسلمان ہو چکی تھی، اور آہستہ آہستہ یہی تاتاری تلواریں امت مسلمہ کی حفاظت کے لیے بے نیام ہونا شروع ہوئی، اور مملوکوں کے بعد جس سلطنت
یہ انہی تاتاری قوموں کی اولادیں تھیں جو اناطولیہ میں آباد ہوئیں اور آئندہ آگے جا کر عثمانی خلافت کے نام سے مشہور ہوئیں۔ عین الجالوت کی فتح سے جو اللہ نے سلطان بیبرس کے ہاتھوں مسلمانوں کو عطا کی، ایک غیر معمولی تاریخی فینومینا ہمارے سامنے آتا ہے جس کو ہم سروائیول آف اسٹریٹجک سیولائزیشنز کہتے ہیں۔ دیکھیے، یہ بار بار ہمیں تاریخ میں نظر آتا ہے کہ جو اسٹریٹجک سیولائزیشنز دنیا میں قائم ہوتی ہیں ان کے درمیان طاقت کا توازن تو تبدیل ہوتا رہتا ہے، لیکن قدرت کسی ایک سیولائزیشن کو یہ اجازت نہیں دیتی کہ وہ دوسری تہذیب کو مکمل طور پر انہیلیٹ کر دے، کیونکہ اس سے کائنات میں طاقت کا توازن تبدیل ہو جاتا ہے اور کائنات کا عدل ڈسٹرب ہوتا ہے۔ مسلمان جب قتیبہ بن مسلم کی قیادت میں قرون اولیٰ میں چین کو فتح کرنے نکلے تو کاشغر کی فتح کے بعد آگے نہ جا سکے اور قدرت نے حالات ایسے پیدا کر دیے کہ چین کو بچا لیا گیا۔ اسی طرح جب مسلمان اسپین فتح کرتے ہوئے فرانس میں داخل ہوئے تو فرانس کی سرحدوں پر بھی مسلمانوں کو روک دیا گیا اور یورپ کو مسلمانوں کی یلغار سے بچا لیا گیا۔ اسی طرح جب مسلمان قسطنطنیہ پر قرون اولیٰ کے دور میں حملے کرتے رہے تو قسطنطنیہ بھی مسلمانوں کے آگے ڈٹا رہا، اور اگر قسطنطنیہ فال ہو جاتا تو پورا یورپ مسلمان ہو جاتا۔ یہاں پر ہم کو قدرت اور فطرت کا ڈیسائسو ہینڈ نظر آتا ہے جو یہ فیصلے کرتا ہے کہ اگر ایک تہذیب مٹا دی جائے، اگر پوری دنیا میں وہ تمام تہذیبیں ہی ختم ہو جاتی اور مسلمان سب پر غالب ہو جاتے تو شر اور خیر کی تمیز مٹ جاتی، پھر مقابلہ نہ ہوتا، امتحان نہ ہوتا اور تاریخ میں کوئی آزمائش نہ لکھی جاتی۔ اسی طرح ہمیں دوسری تہذیبوں کی بھی ایسی بہت سی جنگیں ملتی ہیں کہ جہاں پہ اللہ فیصلہ کن طور پر مسلمانوں کی مدد کرتا ہے۔ اگر مسلمانوں کی مدد اس موقع پر نہ کی جاتی تائید غیبی سے تو مسلمانوں کا نام و نشان مٹا دیا جاتا۔ جس طرح جنگ بدر کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سے درخواست کی تھی کہ یا اللہ اگر اس جنگ میں مسلمان شکست کھا گئے تو قیامت تک آپ کا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا۔ اس طرح کی کئی جنگیں تاریخ اسلام میں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ ڈیسائسولی مسلمانوں کی مدد کرتا ہے، چاہے وہ جنگ زلاقہ ہو کہ جو یوسف بن تاشفین نے لڑی، چاہے وہ بیٹل آف مینزیکرٹ ہو جس میں اللہ ارسلان بازنٹائنز کو شکست دیتے ہیں، چاہے وہ جنگ یرموک ہو جہاں ڈیسائسولی بازنٹائن امپائر کو سیریا میں شکست ہوتی ہے، اور اسی طرح کی جنگوں میں جالوت کا شمار ہوتا ہے۔ عین الجالوت کی شکست کی صورت میں نام و نشان مٹا دیا جاتا۔ یہاں پر ایک ڈیسائسو انوالومنٹ ڈیوائن پلاننگ کی ہم کو نظر آتی ہے۔ قدرت کی اس غیر معمولی حکمت کو اگر سامنے رکھ کے آج کے دور کا موازنہ کیا جائے تو واضح ہو جاتا ہے کہ آج بھی کئی تہذیبیں آپس میں متصادم ہیں۔ ایک طرف جوڈو کرسچن ویسٹرن سیولائزیشن ہے، ایک طرف چائنیز سیولائزیشن ہے، ایک طرف ہندو تہذیب ہے، بیچ میں مسلمان سیولائزیشن ہے، رشین سیولائزیشن ہے۔ یہ تمام تہذیبیں اپنے مفادات کے لیے باہم متصادم بھی ہیں اور کہیں ایک دوسرے کی حلیف بھی۔ آج بھی مسلمان دنیا چاروں طرف سے حملوں کا شکار ہے۔ جس طرح 13ویں صدی میں مصر آخری چٹان کے طور پر سامنے ابھرا تھا اور یہ وہ مرکز بنا تھا کہ جہاں سے مسلمانوں نے ری گروپ کر کے کاؤنٹر اٹیک کیا اور تمام امت مسلمہ اپنی آبرو کو حفاظت کرنے میں کامیاب ہوئی، اسی طرح آج کے دور میں امت مسلمہ کی آخری چٹان پاکستان ہے۔ پاکستان پر اب چاروں طرف سے حملے کیے جا رہے ہیں اور پاکستان وہ مقام ہے کہ انشاءاللہ جہاں مسلمان ری آرگنائز کر کے ری گروپ کر کے کاؤنٹر اٹیک کریں گے۔ سروائیول آف اسٹریٹجک سیولائزیشن کی ڈاکٹرن بالکل واضح کرتی ہے یہ بات کہ انشاءاللہ پاکستان کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ اگر پاکستان کو آج نقصان پہنچ گیا تو اس کی مثال ویسے ہی ہے کہ جیسے اس وقت مصر کو نقصان پہنچتا۔ اب فرق صرف اتنا ہے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے سلطان بیبرس جیسی تلواروں کو مسلمانوں کے دفاع کے لیے بے نیام کیا۔ آج پاکستان میں کون صلاح الدین ایوبی اور بیبرس پیدا ہوتا ہے اس کا فیصلہ بھی وقت اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود کرے گا۔ سلطان رکن الدین بیبرس سلطان صلاح الدین ایوبی کو اپنا آئیڈیل سمجھتے تھے اور ان کی آخری خواہش بھی یہی تھی کہ اسی شہر میں دفن ہو جہاں سلطان صلاح الدین ایوبی دفن ہے۔ 13ویں صدی میں امت مسلمہ کے سب سے بڑے مجاہد اور تلوار جس سے اللہ تعالیٰ نے امت کی عزت اور آبرو کی حفاظت کا کام لیا، سلطان رکن الدین بیبرس۔ اس کے بعد یہ کام ایک اور ترک قوم کے حوالے کر دیا گیا جو آل عثمان کے نام سے کئی سو سال تک امت کے قائد اور محافظ
اور خادم حرمین الشریفین کے نام سے دنیا میں جانے جاتے ہیں۔